إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید کی دو آیتیں میں نے پڑھی ہیں. ان آیات کی روشنی میں جو چیزیں ہمیں سمجھنی چاہیے اور ہمارے علم میں آنی چاہیے وہ ضروری ہیں. ملک میں اس وقت جو حالات چل رہے ہیں وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. حکومت کے بنائے ہوئے ایک قانون سے متعلق جو قانون دستور ہند کی بنیادی طور پر مخالفت کرتا ہے پورے ملک میں احتجاج ہو رہا ہے اور اس احتجاج میں ہندو مسلمان سکھ دلت اکثر قومیں شامل ہیں. یہ ہندو مسلمان کا مسئلہ بھی نہیں ہے بلکہ ملک کی سلامتی اور وحدت کا مسئلہ ہے, ملک دستور کی حفاظت کا مسئلہ ہے. اور اس سے متعلق میں نے اب سے کئی جمعہ پہلے کچھ ضروری باتیں آپ کے سامنے عرض بھی کی تھی اور بہت ساری تفصیلات آپ حضرات کے علم کے اندر بھی ہیں. مجھے جو بات عرض کرنی ہے وہ یہ ہے کہ مسلمانوں میں ان حالات کے پیش نظر اور جب کبھی بھی اس طرح کے ہنگامی حالات پیش آتے ہیں یا بعض تکلیف دہ چیزیں سامنے آتی ہیں تو دین کے نام پر اجر و ثواب اور نیکی کے نام پر بہت سی چیزیں لوگ پھیلاتے ہیں اور ان کو باقاعدہ بیان کرتے ہیں کہ ایسا کرو ایسا کرو, یہ پڑھو اور فلاں کام کرو. ہمیں اپنے دین کی روشنی میں اس بات کا جائزہ لینا چاہیے کہ آج سوشل میڈیا پر جو چیزیں پھیلائی جا رہی ہیں دین کے نام پر اور نیکی کے نام پر وہ کس حد تک درست ہیں یا نہیں. ایک بڑی مشکل یہ ہے کہ آج جب نئی نئی چیزیں دین کے نام پر ایجاد کی جاتی ہیں تو لوگوں کی ایمانی حمیت میں جوش نہیں آتا اور نہ ہی کوئی ریئیکشن اس کے تعلق سے آتا ہے, بلکہ ہر چیز کو جو لوگ کر رہے ہیں اسے لوگ آرام سے قبول کر لیتے ہیں. جبکہ یہ دینی مزاج نہیں ہے. اسلام نے ہمیں اسلام کو سیکھنے اور سمجھنے کے اصول بتائے ہیں
اور یہ بتایا ہے کہ اسلام کیا ہے، دین کیا ہے، اور کون سا کام دینی ہے اور کون سا غیر دینی ہے. یہ شعور ہمیں عطا کیا ہے اور اس کے اصول اور ضابطے بیان کیے ہیں. کوئی بھی چیز کہیں سے بھی آ جائے کسی بھی انداز میں، لوگ اس کو بڑے آرام سے قبول کر لیتے ہیں اور اس کو پھیلانا شروع کر دیتے ہیں. ابھی کئی دن پہلے سے ایک اعلان ہو رہا اور سوشل میڈیا پر اس کو لوگ پھیلا رہے ہیں کہ صاحب اس وقت جو حالات ہیں، ان حالات میں آنے والے جمعے کا روزہ رکھے، یعنی آج کے دن کا، اور اجتماعی افطار فلا فلا مساجد میں ہوگا، وہاں تشریف لائیں، افطار کے بعد دعا ہوگی. اعلان کرنے والے مسجدوں سے بھی اعلان کر رہے ہیں. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ علماء، خطباء، ائمہ مساجد خاموش ہیں، بلکہ وہ بھی اس میں شامل ہیں. یہ معلوم کرنے کے بجائے کہ کیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہنگامی حالات میں یا مسلمانوں کے خلاف جب سازشیں ہوں، ان حالات میں کیا روزہ رکھنے کا حکم دیا ہے، یا کسی دن کو خاص کر کے روزہ رکھنے کا حکم دیا ہے کہ صاحب جمعے کا روزہ رکھیں. اگر آپ احادیث کا مطالعہ کریں گے اور حدیثوں کو پڑھیں گے اور انہیں سمجھنے کی کوشش کریں گے، تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ یہ جو کچھ کہا جا رہا ہے دین تو اس کے خلاف ہے، دین میں اس کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. آپ حدیث کی کوئی بھی کتاب اٹھا لیجئے، اس میں کتاب الصیام کے نام سے مستقل ایک چیپٹر ہے، باب ہے، روزوں کا بیان، روزوں کے مسائل اور احکام اس باب میں بیان کیے گئے ہیں. صحیح بخاری آپ اٹھا لیں، کتاب الصیام نکال لیجئے، 1985 نمبر پر ایک حدیث ہے، میں حوالہ دے رہا ہوں مکمل. صحیح بخاری 1985 نمبر پر حدیث ہے، عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا يصومن احدکم یوم الجمعۃ الا یوما قبلہ او بعدہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ تم میں سے کوئی بھی شخص اکیلا جمعے کا روزہ نہ رکھے، تم میں کا کوئی بھی شخص اکیلے جمعے کا روزہ نہ رکھے، یا تو اس سے پہلے یعنی جمعرات کو بھی روزہ رکھے تب جمعے کا رکھے، یا اس کے بعد والے دن بھی رکھے. اگر جمعے کا روزہ رکھنا ہے تو اس کے بعد سنیچر کو یا ہفتے کے دن کا روزہ بھی رکھے. اس طرح سے تو اجازت دی ہے کہ ایک دن پہلے اس کے ساتھ روزہ ملائیں یا ایک دن بعد، لیکن اکیلے جمعے کا روزہ رکھنا، انفرادی جمعے کا روزہ رکھنا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کام سے اس امت کو روکا ہے، وہی کام کرنے پر یہ امت لگی ہوئی ہے. حالات کیسے سدھریں گے؟ ہم نبی کی مخالفت میں زندگی گزاریں گے اور نبی کے خلاف عبادتوں کے طریقے اختیار کریں گے اور نکاح ایجاد کریں گے، تو ہماری فلاح اور کامیابی کیسے ہوگی؟ کیسے ہمارے حالات تبدیل ہوں گے؟ تو اکیلا جمعے کا روزہ، اور خاص طور پر کسی خاص حالات میں، مخصوص حالات میں اس کے لیے باقاعدہ اعلان کرنا، یہ غیر شرعی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اس کا اعلان نہیں کیا. کہیں کسی بھی حدیث میں آپ کو اس کا ثبوت نہیں ملے گا. تو اکیلے جمعے کا روزہ رکھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے.
इसी तरह एक वीडियो वायरल हो रहा है गुजरात से, अब्दुल रकीब जमाली उस आदमी का नाम है और इस्लामिक अल हिंद इस्लामिक ट्यूब चैनल उस चैनल का नाम है जो उसने बनाया हुआ, उससे वो वीडियो वायरल हो रहा है, मेरे पास भी है, मोबाइल के अंदर है। वो साहब ये कहते हैं कि गुजरात के एक मुफ्ती साहब को, मुफ्ती साहब का नाम है हुसैन अहमद पांडौली, गुजरात के कोई आलिम हैं, उनको मक्के मुकर्रमा से व्हाट्सएप पर एक पैगाम आया है। और पैगाम किसने दिया है? हरम के किसी इमाम, इमाम का नाम नहीं बताया, पता नहीं इसमें क्या राज है, हरम के किसी इमाम के दादा जिनका नाम मुफ्ती नासिर है और वो मक्के के किसी कोर्ट के काजी हैं, उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आए हैं और उनसे कहा है कि हिंदुस्तान के मुसलमानों को ये पैगाम पहुंचा दो कि वो चंद काम कर लें तो उनके दुश्मनों का हाल ऐसा होगा जैसे फिरौन का हुआ। पैगाम क्या है? पैगाम ये है कि रिश्वत लेना छोड़ दें, सूद का लेन देन बंद कर दें और तौबा करें। अब ये बातें तो समझ में आती हैं, शरीयत ने इनका हुक्म दिया है कि आदमी रिश्वत न ले, सूद का लेन देन ना करे और अल्लाह से इस्तिग़फ़ार और तौबा करता रहे। आगे वो कहते हैं कि आपने फरमाया कि अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़े और फिर 313 मरतबा आयत करीमा, क़ुरान करीम की वो आयत जो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ है जो उन्होंने मछली के पेट में अल्लाह ताला की तालीम से पढ़ी थी, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, उसे 313 मरतबा पढ़े। तो इसका नतीजा ये होगा कि दुश्मन का हाल ऐसा होगा, उसका हश्र जैसे फिरौन का हुआ। अब ये वीडियो वायरल हो रहा है और वो साहब अपील कर रहे हैं जमाली साहब कि इसे ज़्यादा से ज़्यादा फैलाया जाए, और बाकायदा बारिश है, नहीं दाढ़ी उनके चेहरे पर है, गोल टोपी लगी हुई है और लगते हैं कि कुछ पढ़े लिखे आदमी हैं उनकी गुफ्तगू से। तो ये सूरत हाल है। ज़रा गौर फरमाइए कि आलम इस्लाम में, मुस्लिम ममालिक में कई मुल्क ऐसे हैं जहाँ बदतरीन हालात हैं। सीरिया में लाखों मुसलमानों का कत्ल हो चुका है, यमन में लाखों मुसलमान बेघर हो गए, उससे पहले इराक का हाल बुरा हुआ और अब भी उस मुल्क में फसाद है, और भी दूसरे ममालिक में हमारे मुल्क में खुद हालात जैसे भी हैं, आप सब जानते हैं कश्मीर में हालात क्या रहे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ हिंदुस्तानी मुसलमानों को पैगाम भेजा, सीरिया में कोई पैगाम नहीं गया, यमन में कोई पैगाम नहीं गया, इराक में कोई पैगाम नहीं गया। यानी अगर ख्याल है तो सिर्फ हिंदुस्तानी मुसलमानों का है, एक बात। दूसरी बात यह है कि जब हम हदीस की किताबें पढ़ते हैं, अहादीस का मुताला करते हैं, तो उसमें एक चैन होती है रावियों की, हद्दसना फलां अखबरना फलां, हमने उनसे इस हदीस को सुना, उन्होंने उससे उस हदीस को सुना, उन्होंने उनसे सुना, एक चैन होती है रावियों की और उसी इसको सनद बोलते हैं, और इसी की जांच परख मुहद्दिसीन करके ये फैसला करते हैं कि यह हदीस सही है या ज़ईफ़ है या हसन है, और भी इस्तलाहात हैं हदीस की। यहाँ जब किसी हदीस की सनद में
کسی راوی کے بارے میں محدثین کہتے ہیں کہ یہ راوی مجہول ہے، یعنی اس کے بارے میں کچھ عطا پتہ نہیں ہے، تو وہ حدیث ضعیف قرار پاتی ہے. جب کسی راوی کے بارے میں محدثین یہ کہتے ہیں کہ اس نے جس سے روایت کی ہے اس کا زمانہ پایا ہی نہیں، اس سے ملاقات ثابت ہی نہیں، یا اس راوی کا جو استاد ہے اس کے اندر یہ کمیاں پائی جاتی ہیں، تو محدثین اس حدیث کے ضعیف ہونے کا فیصلہ کرتے ہیں. یہ جو خواب ہے، ان اصولوں کی بنیاد پر اگر اس کا جائزہ لیا جائے تو وہ امام حرم کون سے ہیں ان کا نام نہیں بتایا، جن کے دادا کو خواب نظر آیا ہے اور وہ مفتی ناصر ہیں. ہمارے علم میں تو مکے میں کسی قاضی کا نام مفتی ناصر نہیں ہے. امام حرم کا نام کیوں چھپایا گیا ہے؟ اس میں اس کا معنی ہے کہ راوی مجہول ہے اور اس واقعے کی سند صحیح نہیں ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر مبارک میں آرام فرما، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیاوی حیات اور زندگی حاصل نہیں ہے. یہ تمام صحابہ کا یہی عقیدہ تھا اور تمام سلف امت کا یہی عقیدہ ہے. باہر کے حالات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کچھ پتہ نہیں. آپ ذرا غور کیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد امت میں کئی فتنے پیدا ہوئے. خلفائے راشدین میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مظلومانہ قتل ہوا، 40 روز تک گھر میں قید رہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پڑوس میں ہے، کوئی پیغام کسی کو نہیں آیا، کوئی ہدایت کسی کو نہیں فرمائی. ان کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا دور ہے، اور پورا دور خلافت علی کا بہت سے فتنوں سے بھرپور ہے، بڑی آزمائشوں سے بھرپور ہے. خوارج کا فتنہ ہوا، اسی طرح اور فتنے ہوئے، صحابہ کے درمیان اختلافات ہوئے. اما عائشہ اور حضرت معاویہ رضی اللہ عنہما سے اختلافات ہوئے، یہاں تک کہ آمنے سامنے لوگ آ گئے، دونوں طرف سے صحابہ کا قتل ہوا. ایسے موقع پر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نہایت قریب ترین قرابت داروں کو کوئی ہدایت نہیں دی، کسی کے خواب میں نہیں آئے، اور یہاں ہندوستان کے مسلمانوں کو پیغام بھیجوا رہے ہیں خواب میں آ کر. یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ تو یہ باتیں گھڑی جاتی ہیں اور لوگ اللہ سے ڈرتے نہیں ہیں. آپ امت کو کچھ نصیحتیں فرما دیں اپنی طرف سے تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ امت ان حالات میں یہ کرے یہ کرے یہ کرے. آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کسی بات کو منسوب کر کے کیوں کہتے ہیں جو آپ نے نہیں فرمائی، جس کا فرمانا دلائل کی روشنی میں ثابت ہی نہیں ہوتا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کوئی ایسی بات منسوب کر دینا جو آپ نے نہیں فرمائی، یہ بہت بڑا گناہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس شخص نے من کذب علی متعمدا فقد بوأه مقعده من النار، کہ جو شخص جھوٹی بات گھڑ کر میری طرف منسوب کرتا ہے، جان بوجھ کر کرتا ہے، متعمدن کہا جان بوجھ کر کرتا ہے، عمدن کرتا ہے، وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. اتنی سخت وعید ہے احادیث گھڑنے پر یا کوئی ایسی بات بنانے پر جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد نہیں فرمایا اور ہم بیان کر کے اور آپ کی طرف منسوب کرتے. تو میرے بھائیو، ان سب چیزوں سے بچنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
ہنگامی حالات میں قنوت نازلہ پڑھی ہے. آپ قنوت نازلہ پڑھنے کا اہتمام کریں, نمازوں میں کوئی حرج نہیں. اور اس کے علاوہ جو کام کرنے کے ہیں ان کاموں کی طرف توجہ دیں. ہمیں بحیثیت مسلمان اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہونا چاہیے, اور ہم ان حالات پر غور و فکر کریں کہ یہ حالات پیدا کیوں ہوئے ہیں, ان حالات کے پیدا ہونے کے اسباب کیا ہیں. کہیں ہماری بدعمالیوں کا نتیجہ تو نہیں ہے یہ, اور ہم برائیوں سے دور رہیں. آپ سوچئے, غور کیجئے, ان حالات میں بھی مسلمان بے راہ روی کا شکار ہیں اور کوئی اپنی اصلاح کے لیے تیار نہیں ہے الا ماشاء اللہ. آپ احتجاج کریں, قانون کے دائرے میں رہ کر یہ آپ کا حق ہے. جمہوری ملک میں اس قانون کے خلاف قانونی چارہ جوئی کریں, یہ آپ کا حق ہے اور ہونا چاہیے. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ہمیں ان برائیوں کو چھوڑنا چاہیے جنہیں ہم نے اختیار کر لیا. آج ہمارے معاشرے میں کتنی برائیاں ہیں, دین سے ہم کتنا دور ہیں. آج بتا دیں اور سوچیں, اپنے دائیں بائیں غور کر کے ہر آدمی اپنے ارد گرد دیکھے کہ اس کے ساتھ بیٹھنے والے, اس کے پڑوسی, اس کے خاندان, اس کے عزیز و اقارب کے حلقے میں کتنے لوگوں نے اپنے گناہوں سے توبہ کر کے اللہ کی طرف رجوع کیا, کتنے لوگ مسجد میں آنے لگے ہیں, اضافہ ہو گیا ہے نمازیوں کا, کتنے لوگوں نے دین سیکھنا شروع کر دیا, کتنے لوگوں نے برائیوں کو چھوڑ دیا, فضول خرچی کتنے لوگوں نے بند کر دی ہے. شرک اور کفر جو مسلمانوں میں آ گیا ہے اسے کتنے لوگوں نے چھوڑا ہے, غور کریں ذرا. یہ وہ برائیاں ہیں کہ جو آج ہمارے معاشرے پر چھائی ہوئی ہیں اور ہم نے ان سب کو گلے لگایا ہوا ہے. تو برائیاں بھی ساتھ چلے اور ذکر و اذکار کی لوگ تلقین کرتے رہیں, کوئی فائدہ نہیں. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ کوئی ایسا طریقہ عبادت کا, ذکر و اذکار کا, اللہ کو یاد کرنے کا جو بدعت کے دائرے میں آتا ہے اس کو اختیار کر کے یہ امت کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی, کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی. لوگ اعلان کرتے ہیں کہ صاحب مساجد میں عشاء کے بعد, فجر کے بعد آیت کریمہ کا ختم ہوگا, لوگ جمع ہو وہاں, سورہ نوح کا ختم ہوگا, فلاں سورت کا ختم ہوگا. یہ اعلانات بھی آج کل ہو رہے ہیں. میرے بھائیوں, اگر یہ سب کام دین میں ہوتے تو سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے ہوتے اور آپ کے صحابہ نے. غزوہ بدر میں, میدان بدر میں آنے کی ضرورت نہ پڑتی. وہ کوشش, وہ جد و جہد جس کا تعلق ظاہری اسباب سے ہے, اس کی ضرورت نہ ہوتی. مسجد نبوی میں بیٹھ کر سورہ نوح کا وظیفہ کر لیا جاتا, آیت کریمہ کا ختم ہو جاتا, لیکن ایسا نہیں کیا گیا. جہاں جب جیسی ضرورت پڑی اس طرح سے مسلمانوں کو تعلیم دی, ہدایت دی, لوگوں کے اخلاق کو درست کیا. آج ہماری اخلاقی کیفیت کیا ہے سوچیں. ہم لوگ آج اخلاق کا ہمارے معاشرے سے جنازہ نکل گیا ہے. چھوٹے بڑے کی کوئی تمیز آج باقی نہیں ہے, نہ چھوٹوں پر شفقت ہے, نہ بڑوں کا احترام ہے. والدین کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا, گھروں میں کس طرح کے حالات ہیں, کوئی کسی کا حق ادا کرنے کو تیار نہیں, کوئی اللہ کو راضی کرنے کے لیے معروف طریقے سے تیار نہیں. تو نافرمانیاں عروج پر ہیں, اور نافرمانیوں ہوئی کا نتیجہ ہے کہ ہم ان حالات سے دوچار ہیں.
تو یہ وظائف پڑھنے سے جو خود ہم نے گھڑ لیے ہیں، یہ آیت کریمہ کے ختم سے کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ آیت کریمہ بلا شبہ حضرت یونس علیہ السلام کی دعا ہے جو انہوں نے مچھلی کے پیٹ میں پڑھی۔ انفرادی طور پر آپ روزانہ پڑھیں، اپنی دعا میں شامل کریں اس کو، جب بھی آپ اللہ سے دعا کریں تو اس دعا کو بھی کر لیں، کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ بہت بہتر ہے، کیونکہ ایک نبی کی دعا ہے اور قرآن کریم میں اللہ نے اس کو ذکر کر دیا ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اور بھی دعائیں ہیں قرآن کریم، لیکن اس کے لیے اجتماع منعقد کرنا، مسجد میں جمع ہو جانا، وہ چیئیں اور گٹھلیاں بیچ میں رکھ لینا، یہ سب 1000 مرتبہ اور 10000 مرتبہ اور 1,00,000 مرتبہ پڑھا جائے گا، یہ سب خرافات، یہ سب بدعات میں سے ہے، اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ اور میں آپ کو ایک حدیث سنا دیتا ہوں، سنن دارمی میں، حدیث کی کتاب ہے سنن دارمی، اس پر حدیث، اس میں حدیث ہے، حدیث کا نمبر ہے 210۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ میں قیام پذیر ہیں، بہت قدیم صحابہ میں ان کا شمار ہے، قدیم الاسلام، بڑے فقی صحابی ہیں اور قرآن کریم کے بہت بڑے قاری اور حافظ تھے۔ کوفہ میں وہ موجود ہیں اور اہل کوفہ اور جو صحابہ اس وقت موجود تھے ان کی موجودگی میں فتویٰ نہیں دیتے تھے۔ ظہر کی نماز کا انتظار ہو رہا ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے باہر کچھ لوگ بیٹھے ہیں، اور ان کے بیٹھنے کا روز کا معمول تھا، جب وہ نکلتے تھے ظہر کی نماز کے لیے تو ان کے ساتھ ہی مسجد جاتے تھے۔ ایک دوسرے عظیم صحابی حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ، وہ ان کے گھر تشریف لائے اور دیکھا لوگ بیٹھے ہیں تو پوچھا، کیا ابو عبد الرحمن چلے گئے؟ کہا نہیں، ابھی نکلے نہیں ہیں گھر سے، ہم انہیں کے انتظار میں بیٹھے ہیں۔ تو حضرت ابو موسیٰ اشعری بھی وہاں بیٹھ گئے۔ جب حضرت عبداللہ ابن مسعود گھر سے نکلے تو انہوں نے عرض کیا کہ عبداللہ ابن مسعود، میں نے مسجد میں ایک کام دیکھا، بظاہر تو وہ کام اچھا لگتا ہے لیکن بالکل اجنبی کام ہے۔ پوچھا کیا ہے؟ کہا لوگوں نے وہاں مسجد میں حلقے بنا رکھے ہیں، حلقے بنائے بیٹھے ہیں، اور ایک آدمی اور کنکریاں انہوں نے اپنے درمیان میں رکھی ہوئی ہیں، ایک آدمی پکارتا ہے اللہ اکبر تو سارے لوگ اللہ اکبر پکارتے ہیں اور ان کنکریوں پہ شمار کرتے ہیں، پھر کہتا ہے لا الہ الا اللہ تو سارے کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، پھر کہتا ہے سبحان اللہ تو سارے کہتے ہیں سبحان اللہ۔ اس طرح یہ کام ہو رہا ہے، کچھ حلقے بنے ہوئے ہیں اور حلقے میں ایک آدمی اس طرح سے پکارتا ہے تو سارے لوگ اس کو پڑھتے ہیں۔ اسی طرح کے حلقے جیسے آج ہمارے یہاں لوگ مسجدوں میں بناتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے کہا کہ تم نے انہیں ان لوگوں سے کچھ کہا؟ کہا نہیں، میں نے آپ کی رائے جاننے کی کوشش کی کہ آپ کیا فرماتے ہیں۔ یہ احترام تھا اپنے سے بڑے عالم کا، اپنے سے بڑے جانکار کا یہ احترام تھا کہ آپ کی موجودگی میں مجھے کچھ کہنا مناسب نہیں لگا۔ مسجد میں تشریف لے گئے اور وہاں جا کر سوال کیا، حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں، ما ھذا الذی اراکم تصنعون، میں تمہیں کیا کام کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ قالوا یا ابا عبد الرحمن حسا نعد به التکبیر والتہلیل والتسبیح۔ لوگوں نے جواب دیا کہ ابو عبد الرحمن، ہم لوگ تکبیر، تحلیل و تسبیح پڑھ رہے ہیں، یعنی اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ و سبحان اللہ، یہ پڑھ رہے ہیں ہم لوگ۔ قال فعدوا سیئاتکم فانا ضامن اللہ یضیع من حسناتکم شیء،
فرماتے ہیں جواب میں کہ بہتر ہوتا اپنے گناہوں کو شمار کرو، جو کچھ تم کر رہے ہو اس کے بجائے اپنے گناہوں کو گنو، انہیں شمار کرو، اور میں تمہیں ضمانت دیتا ہوں کہ اگر تم ایسا کرو گے تو تمہارا اجر ضائع نہیں ہوگا۔ اور آگے کے الفاظ بڑے زبردست ہیں، حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں ویحکم یا امت محمد، خرابی ہو تمہارے لیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لوگوں، ما اسرع حلقتکم ہاؤلائی صحابۃ نبیکم متوافرون، اللہ اکبر، تمہیں کیا ہو گیا ہے، ابھی تو تمہارے درمیان بہت سے نبی کے صحابہ موجود ہیں، اصحاب نبی موجود ہیں بہت سارے، تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ وَهَٰذِهِ ثِيَابُهُ لَمْ تَبْلَ وَآنِيَتُهُ لَمْ تُكْسَر، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے بھی میلے نہیں ہوئے اور آپ کے برتن بھی نہیں ٹوٹے، آپ کے کپڑے بھی صحیح سلامت موجود ہیں، آپ کے گھر کے برتن بھی صحیح سلامت موجود ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گزرے ہوئے، دنیا سے رخصت ہوئے تھوڑے دن گزرے ہیں، اصحاب محمد بڑی تعداد میں تمہارے پاس موجود ہیں، تمہارے درمیان موجود ہیں۔ والذی نفسی بیدی، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، جس کے ہاتھوں میں میری جان ہے، قسم ہے اس ذات کی، انکم لعلی ملتی ہی اہدا من ملتی محمد، کیا تم ان سے زیادہ ہدایت یافتہ ہو جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں، کیا صحابہ سے زیادہ تم ہدایت یافتہ ہو، ان سے زیادہ دین کو جانتے ہو، ان سے زیادہ تمہیں دین کی معرفت حاصل ہے، ان سے زیادہ تم ہدایت پر ہو۔ اور اس کے بعد فرمایا او مفتتحو باب ضلالہ، اور تم لوگ گمراہی کا دروازہ کھول رہے ہو۔ ذرا غور فرمائیے اس واقعے پر، مسجد میں بیٹھ کر لوگ حلقہ بنا کر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ پڑھ رہے ہیں، اس عمل کو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابی رسول ہیں، بہت پیارے صحابی ہیں، وہ فرماتے تم گمراہی کا دروازہ کھول رہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے زیادہ تم ہدایت یافتہ۔ اور میرے بھائیو، ان لوگوں کے بارے میں بعد میں پتہ چلا کہ یہ خوارج کا طبقہ تھا، جن کو جنگ نہروان میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قتل کیا تھا، اور ان لوگوں کے تیر مسلمانوں پر آ کر برس رہے تھے۔ تو یہ صورتحال آج ہمارے معاشرے کی ہے کہ ہم وہی کام کرتے ہیں جس کا دین میں کوئی ثبوت نہیں، ہم وہی کام کر رہے ہیں جو کام بدعات کے دائرے میں آتے ہیں۔ تو میرے بھائیو، بدعات پر عمل کر کے ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اے مسلمانوں، ایمان والو، ثابت قدم رہو، جمے رہو اللہ تعالیٰ کے دین پر، وصابروا، اور ایک دوسرے کو تھامے رہو، اتحاد قائم رکھو، تمہارے اندر تفریق نہیں ہونی چاہیے، متحد ہو جاؤ، اصبروا وصابروا، اللہ کے دین پر ثابت قدم رہو اور آپس میں اتحاد و اتفاق پیدا کرو، ورابطوا، اور مکمل طور پر چوکنا رہو، ہر سازش کا علم تمہیں ہونا چاہیے، ہوش سے زندگی گزارو، عقل کا استعمال کرو، جو اللہ نے تمہیں علم دیا ہے اس کا استعمال کرو، چوکنا رہو۔ اور رابطو کا ایک ترجمہ مفسرین نے اور مترجمین نے جہاد بھی کیا ہے کہ جہاد کے لیے تیار رہو۔ کوئی آدمی یہ نہ سمجھے جب لفظ جہاد آتا ہے تو آج کے دور میں بہت ڈرنے لگتے ہیں لوگ، ارے میاں جہاد،
یہ جہاد اس چیز کا نام نہیں ہے کہ کسی بے گناہ کو قتل کر دیا جائے، کہیں بم وسفوٹ کر دیا جائے، جہاد نہیں ہے، یہ تو قتل ہے، فساد ہے یہ. جہاد کے بڑے اصول اور ضابطے ہیں. جہاد شروع ہونا آسان کام نہیں ہے. آپ جس کو جہاد سمجھتے ہیں کہ ہتھیاروں سے لیس ہو کر اور کفار و مشرکین سے برسر پیکار ہوں، وہ ایسے نہیں ہیں. اس کے بڑے ضابطے اور اصول ہیں. جماعت، جماعت کا امام، امیر، اس کی رہبری اور سربراہی میں یہ جہاد وغیرہ کے کام انجام دیے جائیں تب ہوتا ہے جہاد. ایسے نہیں کہ کسی بھی راہ چلتے آدمی کو قتل کر دے، کہیں کسی مسجد میں بم پھوڑ دے، کہیں سڑک پر آدمی بم پھوڑ دے، کہیں خود کش حملہ کرے، یہ سب فساد ہے. اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. اسلام اس طرح کی تمام چیزوں کو کنڈم کرتا، کوئی چیز اسلام میں نہیں ہے. جہاد بہت محترم کام ہے اور وہ آسان کام نہیں ہے، اور ہر ایک کے لیے نہیں ہے، ہر وقت نہیں ہے. اس سے پہلے جہاد اپنے نفس کے ساتھ ہے، اپنے آپ کے ساتھ ہے. کہ ہم جہاد کہتے کس کو ہیں؟ برائی کے خلاف کوشش کرنا، برائی کو مٹانے کے خلاف کوشش کرنا. تو آپ زبان سے بھی جہاد کرتے ہیں، ہاتھ سے بھی جہاد کرتے ہیں، قلم سے بھی جہاد ہوتا ہے کہ برائی کے خلاف لکھنا، برائی کو ہاتھ سے روک دینا، زبان سے روک دینا، یہ سب جہاد کی قسمیں ہیں. تو یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. مسلمانوں، ثابت قدم رہو اور ایک دوسرے کو مضبوطی سے تھامے رکھو، اتحاد و اتفاق. ورابطوا، چوکنا رہو، ہم وقت چوکنا رہو. لعلکم تفلحون، واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو سکو. یہ ہے کامیابی کا نسخہ، یہ ہے ہر حالات میں کامیابی کا نسخہ. یہ بدعات پر عمل کر کے کامیابی نہیں ہوگی. یہ جھوٹے سچے خواب اور اس طرح کی چیزیں، ان سے بچیں، اور اس طرح کی ویڈیوز کو بھی وائرل کرنے سے بچیں، فارورڈ کرنے سے بچیں. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے دین کو سمجھنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم مسلمانوں پر رحم فرمائے، اس ملک پر رحم فرمائے، اس ملک کے حالات کو تبدیل فرما دے اور بہتر صورتحال رب العالمین قائم فرما دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.